बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जे के यूटी अपडेट के नाल थारो मेजबान मोहम्मद हनीफ जातला। जी हाँ नाजरीन, आज हमारे नाल जो शख्सियत हैं यो ना किसी तारुफ को महताज नहीं, जम्मू कश्मीर में एक बहुत बड़ो ना, हाजी अब्दुल हमीद कसाना साहब। तो इन्होंने अपनी जिंदगी में सारा कारनामा अंजाम दिता है, तो गल करांगा इन्होंने नाल, जानांगा इन्होंने कहानी तो इन्होंने जबानी। सब दे पहले जनाब बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के वास्ते। ते हमीद साहब, हम थारा बचपन दे शुरुआत करा के बचपन किस तरह बितायो, ते किस तरह जिंदगी में अगे बढ़िया, ते फिर एक बहुत बड़ा ओहदा तक किस तरह पहुंचे जी। बचपन की गल अगर करें ता मारो बचपन जो है जी, पड़ो एक پر آشوب دور تھو جی، یعنی خانہ بدوشی کو دور تھو۔ میرا والد حاجی عبد الرحمن کسانہ بہت بڑا مالے دار تھو جی، تو وہ بڑیا جائے تھو واڑوان، تو سیال جائے تھو کٹھوا واڑوان جی۔ تو بچپن میں اسی طرح پھر یہ جموں تو سری نگر، تو سری نگر جو کٹھوا دوں باڑوان، تو پھر یہ سفر یہ جو قومی شاہراہ ہے یہ سارا یہ ہم نے بچپن کے بچ پیدل مال کے نال چل کے گزارے جی۔ پھر تھوڑی جد ہوش سنبھالی جی، تو پھر تھوڑا ہم بڑا ہی تھا کہ سکول میں داخل کر دیتا، پھر مختلف سکولوں کے بچ گورنمنٹ پرائمری سکول مضمون جی، پھر سردیاں کے بچ سیال کے دوران ضلع کٹھوعہ کا دنی بیرا باختہ، پھر مزل وہ امتحان پاس کیا بدھی کٹھوعہ دی جی جی، پھر میٹرک گورنمنٹ ہائی سکول ڈورو دوں جی، پھر اس کے بعد ایک دو سال ڈگری کالج کھنہ بالما انت ناگ ماں جی، تو پھر اس کے بعد اللہ جی سکت عنایت کرم پر آوے تو کسی آدمی نے چن لے بے شک، تو مگر بھی بڑی محنت جی جی، لوکاں کا ڈیرا پر رہ گئے پڑھو، تو کسی وقت روٹی تھائی نہیں تھائی، مگر محنت کی جی، ہر کلاس میں ٹھیک رہا، پاس ہوتا رہا، اور میٹرک جی اور ہوں تو پروڈیوسر میں چودھری فیض کسانہ تھا، چودھری غلام حسین جیا تھا، چودھری احمد دین شناس جیرا بعد میں کیس کر گئے ڈپٹی کمشنر رامن گاؤ گریا، پھر ریٹائر ہو گیا، تو وہ بڑا اچھا لوگ تھا، بڑا محنتی تھا، تو خدا کا فضل نال ہم نے بڑی محنت کی، تو ہاں جڑا ریڈیو میں آج کل گانا چلنے لگا بھی سارا مارا دور کا ریکارڈ کیا ہوا گانا ہے جی جی، تو کرنے لگا اتنی محنت کی ہے، تو اس وقت تو ہم نے ایک پروگرام بناؤن واسطے تقریباً پوری دیہڑی لگ جائے تھی، ہم پروگرام لائیو کراؤنا تھا جی جی، تو جبکہ آج کل کمپیوٹر کا دور آ گیا ہے، تو ہوں پنج منٹ میں ایک پروگرام بن جائے جی، ہوں ریکارڈ کر کے بھی پیش کریں جی جی۔ تو ماشاء اللہ جس طرح نے مچ جو کام کی اپنی قوم کے واسطے، اپنے قوم کا لوگوں کے واسطے، تو کہنا کہ خود ہی کو کار بلان دیتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا خود بندے سے پوچھے کہ بتا تیری رضا کیا ہے، تو جس طرح کہ ہم نے یہ دیکھو کہ مجھ ساری جڑی تھاری کتاب جڑی ہے شائع ہو گئے سامنے آ گئی ہیں، تو یہ اپنا کیمرہ مین دیکھوں گا، تھوڑا کیمرہ مین سے یہ ہمارا قوم کا جتنا لوگ ہیں یہ دیکھ سکیں کہ یہ جڑا یہ کارنامہ یہ جناب بچے کے بارے میں نظموں کو مجموعہ لو لشکارا جی جی، اچھا یہ ڈرامہ دے کہانیاں کی کتاب ہے کچی تند جی جی، اس کتاب کو میں نے بیسٹ بک ایوارڈ کلچر اکیڈمی کی طرف ملے ہوئے جی جی، تو یہ کتاب چھاپی ہے کلچر اکیڈمی نے پنیری جی جی، اس میں بچوں کو ادب ہے ماشاء اللہ۔ اچھا یہ ہمارا برادری کا ایک بڑی قدر شخصیت
حاجی محمد اسرائیل صاحب تھا جی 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 تے ان بارے یہ کتاب میں چھاپی اپنا یہ کلچر اکیڈمی نے چھاپی ہے جی ماشاءاللہ اچھا ماشاءاللہ اس کے علاوہ ایک نایاب کتاب انوار خضر انوار خضر جیڑی ہے یا پچھلے سال آئی ہے اسما کنیلا بالا کوٹ ضلع ہزارہ کا اولیاء کرام علماء کرام کا تذکرہ ہے اور اس کے بعد بڑی معلوماتی چیز ہیں سب و کاموز واقعات ہیں جی یہ بڑی نایاب کتاب ہے مارا اس کا جڑی برادری کے بیچ جڑی محفل ہوئے تھی جی ختمات ہوئے تھا شادی ہوئے تھی بیاہ ہوئے تھا یا دوجی تقریب ہوئے تھی کرمائی وغیرہ تو اس کے بچ مارا لوگ جڑے نا رات سیف ملوک تو باقی دوجی بوٹیا اور جڑی دوجی کتاب ہے وہ پڑھے ہوئے تھا رات بیاں کے بچ بڑا بڑا کیر مچھ لامے تھا جی تو بڑا کریں تھا تو ہون جڑی وہ جڑی تمام اور کھانوں بالکل سادہ ہوئے تھا ایک آدھ ایک آدھ سبزی ہوئے تھی ماس پکا لیو کسی پاروں مارے ہو جی یا پھر مارا دوجا بنارا لوگ جڑے ہیں یہ شکر کی وغیرہ کو استعمال کریں تھا جی ہون سارا تبدیل ہو گیا جی ہون اس جگہ جڑی شادی ہوئے تو اس کے بچ وازوان اور بھی جو نو کلچر ہے باقی ہماری گوانڈیاں برادریاں کو وہ آگے ہوئے تو وہ سارے اور جت کو مکان بنے تھے بانڈی ہوئے تھی لیتری ہوئے تھی اس وقت جڑا لوگ تھا شاعری وغیرہ جڑا کریں تھا وہ پنجابی میں کریں تھا تو کتاب گوجری کا تھا ہی نہیں تھی لوگ پنجابی میں لکھیں تھا تو ہم نے ٹیلنٹ ڈھونڈیا علاقہ میں گائکار ڈھونڈیا جی ریڈیو میں آنے بلایا ان کا آڈیشن کیا پھر انہوں نے ترغیب دیتی کہ گوجری بولو گوجری لکھو گوجری پڑھو جی تو پھر وہ چل گئے سلسلو البتہ جس کو تو ریڈیو میں میری سلیکشن ہوئی اس تو پہلے لکھن پڑھوں گا میں کہانی شانی وغیرہ اس کو پہلے میں لکھوں تو جی جی تو جس وقت ریڈیو میں آ گئے جی پھر مارا وہ لکھن پڑھوں وہ گوجری نال ہی لگاؤ رہے ہو جی جی تو ہمارا پروگرام جڑا تھا ہم بڑی محنت کر رہا تھا جی اخباراں رسالوں کو مطالعہ کر رہا تھا کتابوں کو مطالعہ کر رہا تھا پھر جا کے ریڈیو تو پروگرام پیش کر رہا تھا جی تو لوگ ہمارا پروگرام بڑا پسند کر رہے تھے جی جی ایک دفعہ بانڈی پورہ چک ارسلہ خان ماں اس جگہ ہم نے ریکارڈنگ کی اور اناؤنسمنٹ دیتی کہ ہمارا نمائندہ بانڈی پورہ فلانی جگہ آ رہے ہو تو لوگ اتنا لوگ آیا انہوں نے دیکھا کہ دیکھا یہ ریڈیو میں جڑا بولے یہ کس طرح کا لوگ ہے جی یعنی کہ اتنی لوگوں نے ریڈیو سن کے شوق شوق ہوئی تھی جی تو بڑی پھر ہم نے محنت کی پورا پونچھ تو لے گئے کٹھوا تو لے گئے پھر ٹیٹوال کرنا تو لے گئے سارا علاقوں کے بچ گھوم گئے لوگوں کا مسئلہ اجاگر کیا شاعر جڑا تھا بے تلاش کیا پھر ریڈیو پر بلایا اتو انہوں نے براڈ کاسٹ کرتا رہا کہانی کار گائے کار تو پھر اج خدا کا فضل نال گوجری ادب جڑو ہے جی بڑو زرخیز ہے اور بڑو وسیع ہے اور بڑو اس کے بھی بڑی کتاب سامنے آ گئی ہیں 1978 میں جس کو گوجری شعبہ کھلی ہو کلچر اکیڈمی میں اس کے بعد یہ کتاب آن لگی منظر عام پر تو جد کہ ریڈیو دوں شروعات 1969 میں ہوئی تھی گوجری پروگرام کی 1969 میں جی سری نگر دوں
تو جموں دوں انی ساتھی چیز ہیں سب و کامود واقعات ہیں جی یہ بڑی نایاب کتاب ہے اس کے علاوہ میرا ترہ اولیاء اللہ نمبر چھپے ہیں جو ایک اولیاء اللہ نمبر ہے تو دو ہو رہے ہیں ایک میری کہانی ہے کتاب ہے چلنگو اس میں ساری کہانی ہے تو اس کے علاوہ گوجری ادبی تناظر یا اس کے بھی تمام جڑا لکھاری ہیں شاعر لوگ ہیں ان کا تذکرہ ہے ان کا کلام کا نمونہ بھی ہے اچھا تو یہ بھی اولیاء اللہ نمبر ایک کتاب ہے یہ بھی کلچر اکیڈمی نے چھاپی ہے ایک اور اولیاء اللہ مصحف دو یہ کتاب بھی میری ہے اور یہ بھی چھاپی ہے کلچر اکیڈمی نے تو پنیری ہے یہ بھی بچوں کے بارے میں بڑا سبق آموز اس کے بچ مضمون ہے ماشاءاللہ یہ گوجری لوک کہانیاں کی کتاب ہے جی اس کے بچ بڑی نایاب ماری لوک کہانی جڑی ہے ہمارا بزرگ بچوں نے سنا ہوئے تھا پرانا زمانہ کے وقت اندر نہیں سناتا جی دادا دانی نانا نانی جڑا ان بچوں نے کہنا سوالن واسطے سنا ہوئے تھا اس کے بچ یہ لوک کہانی جمع ہے جی تو ایک پنیری کی کتاب ہے اس میں بچوں کو ادب ہے تو یہ کتاب میری چھپی ہوئی اس کے علاوہ میں نے دلی میں پرسار بھارتی کی طرفوں راشٹر بادشاہ سمان 2006 ملے ہوئے جو تھارے سامنے ایوارڈ ہے اس میں نقدی بھی شال بھی اس کے علاوہ بیسٹ بک ایوارڈ جو ہے میں نے ملے اس کی یہ ہے اور اس کی سرٹیفکیٹ بھی ہے تھا میرا کول ہے اس کے علاوہ اور چھوٹی موٹی اعزازی سرٹیفکیٹ بھی میرے کول ہے پٹھان کوٹ کے بیچ ایک پروگرام ہوا تھا اس کو یوں ہے تو اس کے علاوہ اور یہ چھوٹی موٹی تھوڑا تھوڑا یہ ٹرافی ملی ہوئی ہیں تو بڑا کام کیا ہم نے تو دراصل انسان نے کام کرنا چاہیے جی صاحب ہم گل کریں گا پرانا وقت کی کہ پرانا وقت میں کی ہوئے تھو کہ کافی جو دیکھا ہم کہ تبدیلی آ گئی ہے اس وقت میں اور اس وقت میں کی ہوئے تھو کہ بڑی بڑی گجران کی محفل لگے ہوئے تھی تو لوگ گوجری بیت بولے ہوئے تھا تو گوجری گجران کی محفل لگے ہوئے تھی تو وہ تبدیلی آ گئی ہے انہوں کی جگہ ڈیکا آ گئی ہوئے ڈی جے آ گئے ہوئے تو کہ